जारी रखनी चाहिए। चौधरी परवेज इलाही की सहाफियों से गुफ्तगू। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों क्या हाल है, खैरियत है? घूमती चाय हाजिर है। घूमती चाय नियाजी को घुमाए, नियाजी को भगाए, अदम एतमाद लाए, शरीफ को बुलाए। ठीक है जी। तो जनाब अली फुल तैयारियां हैं, फुल। अभी अभी नून लीग का इजलास ख़त्म हुआ है। ये इस नून लीग का अभी इजलास ख़त्म हुआ है और उन्होंने 84 के 84 अरकान ने हम नवाज़ शरीफ को और शहबाज शरीफ को इख्तियार दिया है कि जनाब आप जो फ़ैसला करेंगे वो हमें मंजूर है। 84 अरकान हैं नून लीग के, 84 के 84 माशाल्लाह खाने पे हाजिर थे और उन्होंने कहा कि जी आप हमारे साथ, जो आप कहेंगे हम आपके साथ हैं, आप हमारे साथ हैं। नवाज शरीफ साहब ने भी वीडियो लिंक के ज़रिए शिरकत की है, खिताब भी किया है और उसके बाद शहबाज शरीफ साहब ने जो खिताब किया है ना, उन्होंने कह दिया है कि हमने अपनी सज़ाएं, जेल, हर चीज़ भुगत चुके हैं, अब बारी है हुकूमती अरकान की। मैंने कहा था ना इनको टाइम नहीं मिलेगा इंशाल्लाह ताला। 17 को हुआ तो 18 को ये ECL में डाल दिए जाएंगे, 18 को हुआ तो 19 को डाल दिए जाएंगे, बस एक दिन का फ़र्क पड़ेगा। इनका ये हाल है। ये हुकूमती अरकान भाग नहीं सकेंगे, इनको मौका ही नहीं मिलेगा। जो शहबाज गिल आज पंजाबी में तकरीरें कर रहा था, इनको नहीं मौका मिलेगा। ठीक है। और इमरान नियाज़ी को कब मिलेगा? अच्छा जी, अभी तक ये खबरें ये आ रही हैं कि मुत्तहिदा अपोजिशन ने तैयारी कर ली है और मान लिया है काफ लीग को वज़ीर आला पंजाब बनाने पर, और जरदारी साहब ने जो है वो गारंटी दी है काफ लीग को कि तुम वज़ीर आला बन रहे हो। वही बात जो मैंने पहले वीडियो में बताई है। अब काफ लीग वाले, जहांगीर तरीन ग्रुप, बाप, MQM, ये सारे कोई मुतफिका लाए अमल भी बना रहे हैं। ठीक है, सब यही चल रहा है जी कि तुसी किन्ने पैसे देने ने, तुसी किन्ने देने ने। मैं आपको सीधी बताऊं, ये जो लोग हैं ना, GDA, बाप, MQM, काफ लीग, ये सारे के सारे यही कर रहे हैं। ज़रा मौलाना फजल रहमान साहब आए हैं, उनकी आप मैं देता हूँ कि वो क्या कह रहे हैं, ज़रा सुने। वो कह रहे हैं मौलाना फजल रहमान के नियाजी साहब 10 लाख रुपया 10 लाख डी चौक पे बंदे ना लाओ, और 172 ही पूरे कर लो तो ताड़ी गल है, बड़ी गल है। ताने एक दूसरे को मार रहे हैं और इमरान नियाजी ने आज फिर इन तीनों को चूहा कहा है कि 5 चूहे घर से निकले करने चले शिकार, और उस्मान बुज़दार बेचारा साथ खड़ा था जलसे में। तो मैंने कहा यार ओ देखो कुर्बानी का बकरा जिहड़ा सी खरीदने ना हर ईद ते, ओ खलोता है। ओ देखें इतने बेशरम इंसान है ये लोग। अभी कल तक ये वसीम अकरम प्लस कहता रहा है और आज चौधरीयों को ये कह रहा है इमरान खान कि अगर तुसी काफ लीग PTI च जम होएगी तो मैं तुहानू वजीर आला बना देगा। उसके सामने कह रहा है, कितने दुख की बात है। ये होती है इस गंदी पॉलिटिक्स। इस जैसी गंदी पॉलिटिक्स तो कोई किसी ने की ही नहीं ना। आज फिर वो गवर्नर इस्माइल जो है सिंध का, वो उधर पहुंचा हुआ है MQM के पास। ठीक है, और इसके अलावा इसके जो कह रहे हैं ना, इसके जो तहरीक अदम एतमाद लानी है, इसके ऊपर डिप्टी स्पीकर और स्पीकर के ऊपर, उसके ऊपर 162 अरकान ने दस्तखत कर दिए। बड़ी बड़ी बात है। ठीक है, हाँ जी। और देखो शेख रशीद आया खलोता है, कहते जी मैं तो चौधरी नू ब्लैकमेलर किया ही नहीं। उन्होंने कहा जी अच्छा तुसी नहीं किया, तो वो फिर तेनू कह रहे हैं। बड़ी छितरौल हो रही है, गवर्नमेंट की बड़ी छितरौल हो रही है।
اور عمران خان کی تو سیدھی سیدھی گیدڑ پھپکیاں ہیں نا. وہ کہتے ہیں نا جب گیدڑ کو موت آتی ہے وہ شہر کا رخ کرتا ہے، اس لیے عمران خان نے شہر کا رخ کیا اور اسلام آباد میں جلسے کا اعلان کیا. ٹھیک ہے، ان کو ابھی سوچنا چاہیے. مین جو ہے نا وہ علیم خان ترین جو ہے نا، وہ علیم خان اور ترین گروپ جو ہے نا وہ ان کے لیے بہت سود مند ہوگا. خالی کاف لیگ نون لیگ کے لیے سود مند نہیں ہوگی، کیونکہ ان کے پاس ووٹ نہیں ہے نا. 5 MNA ہیں اور باقی 7 MP ہیں شاید، تو ان کے پاس وہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، عثمان عثمان بزدار دا جڑا نا دکھا رہے ہیں تصویر. عثمان بزدار کہندا ہے کہ جی دسو جی امریکہ اور برطانیہ عمران خان دے خلاف تھی گئے تے میں بیچارے دے پیچھے کیوں لگ گئے؟ میرے تے عالمی طاقتاں میرے دے خلاف نے. عالمی طاقتاں عثمان بزدار دے خلاف تے نہیں، میرے پیچھے کیوں لگ گئے ہو؟ پھر ان دعا مانگ رہے ہیں یا اللہ میرے تے چھوٹے چھوٹے بچے نکے نکے بچے میرے کو بچا عمران خان تو میرے کو عمران خان دے ظلم تو بچا یا اللہ میرے تے چھوٹے چھوٹے بچے. ترس تو اس کے اوپر لوگوں کو آ رہے ہیں نا. اچھا جی، اب ایک اور خبر بھی آج اسلام آباد میں گرم ہے. میں آج آپ کو بڑی بڑی خبریں دے رہا ہوں لیکن بڑے ایزی موڈ میں. وہ یہ ہے کہ ویسے تو آج وہ ایکسپیکٹڈ تھا، آج چونکہ چودھریوں نے فیصلہ نہیں کیا، اب کل شاید چودھری فیصلہ کر دیں، تو اس میں کہا جا رہا ہے کہ عمران نیازی جو ہے نا استعفیٰ دے دیں گے. آپ کو پتہ ہے مشرف بھی یہی کہتا تھا کہ میں استعفیٰ نہیں دوں گا، اور یہ وردی جو ہے نا یہ میری کھال ہے اور یہ وہ. تو بعد میں وہ جب امپیچمنٹ آئی تو مشرف استعفیٰ دے کے تو دبئی بھاگ گیا. بڑے بڑے لوگ بھاگے ہیں، یہ بھی ان کی گیدڑ بھپکی ہیں. آپ یقین کریں یہ ان کے آخری دن ہے. بالکل یہ ان کے آخری دن ہے. جو مرضی ہو، کاف لیگ کے ساتھ اتحاد ہو، MQM کے ساتھ، پھر بھی ان کے آخری دن ہے. جنگیر ترین گروپ کے ساتھ اتحاد دو، پھر بھی ان کے آخری دن ہے. اور ان کو آج جس حلقے میں عمران خان نے خطاب کیا ہے نا، تو وہ اس حلقے کا MP ہے، یہ دیکھیں یہ ہے جی مامون جعفر تارڑ. وہ اس میں شامل ہی نہیں ہوا. یہ خبر لگی ہوئی ہے، یہ دیکھیں یہ خبر لگی ہوئی ہے، یہ آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ خبر لگی ہوئی ہے یہ. تو وہ اس میں شامل ہی نہیں ہوا. یہ صرف عمران خان کی گیدڑ بھپکیاں ہیں، گیدڑ بھپکیاں. اس کا کوئی حال نہیں رہا. اب وہ کوئی بس وہ نشے میں جو باتیں کر سکتے ہیں نا وہ کر رہے، باقی اس کا حال نہیں ہے. پاؤں پکڑ کے بھی دیکھ لیا، اب بھی لوگ اس کے ساتھ نہیں ہیں، پاؤں پکڑ کے بھی. اور ایک اور بریکنگ نیوز ہے کہ پرویز الہی نے کہا ہے کہ میری شہباز شریف سے کسی بھی وقت ملاقات ہو سکتی ہے. یہ بھی بریکنگ نیوز ہے، یہ بھی ذہن میں رکھ لیں، بریکنگ نیوز ہے. کیونکہ تقریباً انہوں نے اپنا اندیا دے دیا کہ ہم حکومت کو الوداع اور PDM زندہ باد، یہ انہوں نے کہہ دیا ہوا ہے. یہ کہہ دیا ہے مونس الہی نے بھی، شفاعت نے بھی، چودھری شجاعت نے بھی، پرویز الہی نے بھی. اس لیے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ تازہ خبر آئی ہے، شیخ رشید نے کہا ہے تازہ خبر آئی ہے، شیخ رشید چودھری شجاعت دا بھائی ہے. کل ان کو بلیک میلر کہہ رہا تھا، آج ان کو بھائی کہہ رہا ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ تازہ خبر آئی ہے، سکندر ساڈا بھائی ہے. کل جو ہے نا اس وقت آپ کو ہم کافی چیزیں واضح ہو جائیں گی. ہاں، اور نون لیگ نے کہا جی اجلاس کیوں نہیں بلا رہے بھائی؟ تم تو ڈرامے کر رہے تھے. فواد چودھری عرف ڈیش ڈیش، تم تو کہہ رہے تھے کہ جی ہم 14 کو اجلاس بلانا چاہ رہے ہیں، ہم اس میں دیر نہیں کریں گے. تو کدھر گئی بھی اجلاس؟ اب ہفتہ ہو گیا تو عدم اعتماد تمہارے خلاف آ گئی ہے اور تم آخری دن تک اس کا چاہ رہے ہو اور اس میں ہیلے بہانے اور بھگوڑے بننے کی کوشش کر رہے ہو. لاؤ نا، لاؤ، اب اس کو لاؤ، جلدی لاؤ اس کو. لوگوں کا مطالبہ ہے،
معیشت کو خراب نہ کرو. سٹاک ایکسچینج 0 پہ چلی گئی ہے. ٹھیک ہے. کل اس وقت آپ کو انشاءاللہ 24 گھنٹے اہم ہے. استعفیٰ بھی آ سکتا ہے اور آپ کو اہم خبریں بھی دیں گے. یہ آپ دیکھیں عمران خان کی جو گیدڑ بھبکیاں ہیں، یہ آپ کو ثابت ہو جائے گا یہ سب گیدڑ بھبکیاں ہیں. جب شیر آتا ہے نا، شیر، جب یہ والا شیر آتا ہے نا تو گیدڑ بھاگ جاتے ہیں سارے. ٹھیک ہے. تو ایک شیر نظر آ رہے ہیں یا 2؟ دسو. اس ٹائم تو ایک شیر نظر آ رہے ہیں یا 2؟ اوکے جی، اللہ حافظ.